أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم मुअज़्ज़ज़ समीन इकराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद निसार शिराज़ी। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। सामीन इकराम, आज हम पारा नंबर 5 का सबक नंबर 23 पढ़ेंगे। आज के सबक में हम सूरह अन-निसा की आयत नंबर 93 से शुरू करेंगे। सबक शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी सबसे पहले आप अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको यूट्यूब पर आसानी से नज़र आ सके और आप आसानी से नए आने वाले सबक में शामिल हो सकें। जज़ाकल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव ज़बर व, मीम या ज़बर मई, व मई, या क़ाफ ज़बर यक, व मई यक, ता लाम पेश तुल, व मई यक़तुल, मीम हमज़ा पेश मु, मीम ज़ेर मी, मुअ्मी, नून मीम दो ज़बर नम, मुअ्मिनम, मीम पेश मु, मुअ्मिनम मु, ता ज़बर ता, आइन मीम ज़बर अम, मीम ज़ेर मी, मुअ्मिनम मुतअम्मि, दाल दो ज़बर दन, मुअ्मिनम मुतअम्मिदन, फ़ा ज़बर फ़ा, जीम ज़बर जा, ज़ा अलिफ मद ज़बर ज़ा, फ़जज़ा, हमज़ा पेश उ, फ़जज़ाउ, हा उल्टा पेश हु, फ़जज़ाउहु, जीम ज़बर जा, हा नून ज़बर हन, जहन, नून ज़बर न, जहन्न, मीम पेश मु, जहन्नमु, खालिफ ज़बर खा, लाम ज़ेर ली, दाल दो ज़बर दन, खालिदन, फ़ा या ज़ेर फ़ी, हा अलिफ ज़बर हा, फ़ीहा, वाव ज़बर वा, ग़ाइन ज़बर ग़ा, ज़ाद ज़ेर ज़ी, व ग़ाज़ी, बा लाम ज़बर बल, व ग़ाज़िबल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा पेश हो, व ग़ाज़िबल्लाहु, आइन ज़बर आ, लाम या ज़बर लई, अलई, हा ज़ेर ही, अलैहि, वाव ज़बर व, लाम ज़बर ला, आइन ज़बर आ, वलआ, नून ज़बर न, वलअन, हा उल्टा पेश हो, वलअनहु, वाव ज़बर व, हमज़ा ज़बर हमज़ा ज़बर अ, व अ, आइन दाल ज़बर अद, व अअद, दाल ज़बर द, व अअद, लाम ज़बर ला, हा उल्टा पेश हो, लहू, आइन ज़बर आ, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, आज़ा, बा दो ज़बर बन, आज़ाबन, आइन ज़बर आ, ज़ा या ज़ेर ज़ी, अज़ी, मीम दो ज़बर मन, अज़ीमन, वमन यक़तुल मुअ्मिनम मुतअम्मिदन फ़जज़ाउहु जहन्नमु खालिदन फ़ीहा वग़ज़िबल्लाहु अलैहि वलअनहु वअअद्द लहु अज़ाबन अज़ीमा। या खड़ी ज़बर मद या, हमज़ा या ज़बर ऐ, या पेश यो, या अय्यो, हा लाम ज़बर हल, लाम ज़बर ला, या अय्युहल, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर न, या अय्युहल्लज़ीन, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर म, नून वाव मद पेश नू, आमनू, हमज़ा ज़ेर ई, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, इज़ा, ज़ाद ज़बर ज़ा, रा बा ज़बर रब, ज़रब, ता मीम पेश तुम, ज़रबतुम, फ़ा या ज़ेर फ़ी, सीन ज़बर सा, बा या ज़ेर बी, सबी, लाम लाम ज़ेर लिल, सबीलिल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा ज़ेर ही, सबीलिल्लाहि,
فا زبر فا، تا زبر تا، فتا. با يا زبر بي، فتبي. يا زبر يا، فتبي. نون واو پیش نو، فتبينوا. واو زبر و، لام الف زبر لا، ولا. تا زبر تا، قاف واو پیش قو، تقو. لام واو پیش لو، تقولو. لام زير لي، ميم نون زبر من، لمن. همزة لام زبر ال، قاف کھڑی زبر مد قا، القا. همزة زير إي، لام يا زبر لي، إلي. كاف بيشكو، إليكو. ميم سين بيش مس، إليكم مس. سين زبر سا، إليكم السا. لام کڑی زبر لا، ميم زبر ما، إليكم السلام. لام سين زبر لس، تا زبر تا، لست. ميم همزة بيش مو، ميم زير مي، مؤمي. نون دو زبر نن، مؤمنا. تا با زبر تب، تا زبر تا، تبت. غين واو پیش غو، نون زبرنا، تبتغون. عين زبر ع، را زبر را، عرا. ضاد لام زبر ضل، عرا ضل. حا زبر حا، عرا ضل حا. يا کھڑی زبر يا، عرا ضل حيا. تا دال زير تد، عرا ضل حياتد. دال نون پیش دن، يا الف زبر يا، عرض الحياة الدنيا. فا زبر فا، عين نون زير عين، فعين. دال لام زبر دل، فعندل. لام کڑی زبر لا، ها زير هي، فعند الله. ميم زبر ما، غين الف زبر غا، مغا. نون زير ني، مغاني. ميم پیش مو، مغانمو. كاف زبر كا، ثا يا زير ثي، كثير. زبر را، كثيرة. تا دو پیشتن، كثيرة. كاف زبر كا، زال کھڑی زبر زا. لام زير لي، كذلك. كاف زبر كا، كذلك. كاف نون پیش کو، تا ميم پیشتم، كنتم. ميم نون زير من، كنتم من. قاف با زبر قب، لام پیش لو، قبل. فا زبر فا، ميم نون زبر من، نون لام زبر نل، فمنل. لام کھڑی زبر لا، ها پیش ہو، فمن الله. عين زبر ع، لام يا زبر لي. كاف ميم پیشكم، عليكم. فا زبر فا، تا زبر تا، فتا. با يا زبر بي، يا زبر يا، فتبي. نون واو پیش نو، فتبينوا. همزة نون زير إن، نون لام زبر نل، إن. لام کڑی زبر لا، ها زبر ها، إن الله. كاف الف زبر كا، نون زبرنا، كان. با زير بي، ميم الف زبر ما، بما. تا عين زبر تع، ميم زبر ما، تعم. لام و پیش لو، نون زبرنا، تعملون. خا زبر خا، با يا زير بي، خبي. را دو زبرا، خبيرا. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لام الف زبر لا، ياسين زبر يس، تا زبر تا، يست. واو لام زير ويل، يستويل. قاف الف زبر قا، عين زير عي، يستوي القاعي. دال واو پیش دو، نون زبرنا،
يستوي القاعدون. ميم زير مي نون لام زبر نل منل ميم همزة پیش مو ميم زير مي من المؤمن نون يا زير ني نون زبر ن من المؤمنين غين يا زبر غي را پیش رو غير همزة پیش او لام ضاد زير لز أولد ضاد زبر ضا أولد ضا را زبر را زير ري أولد ضراري واو لام زبر وال ميم پیش مو جيم ألف زبر جا والمجا هذه والمجاهي دال و پیش دو نون زبرنا والمجاهدون فا يا ذير في سين زبر سا با يا ذير بي سبي لام ذير لل سبيل لام كري زبر لا هذه سبيل الله باذير بي همزة ميم زبر أم بي أم واو ألف زبر و لام ذير لي ها ميم ذير هم بأموالهم واو زبر و همزة نون زبر أن فا پیش فو وأنفو سين زير سي وأنفسي ها ميم ذير هم وأنفسهم فا ضاد زبر فض ضاد زبر ضا فض لام زبر لل فضل لام كري زبر لا فضل الله ها لام پیش هل فضل الله ميم پیش مو جيم كري زبر جا فضل الله المجا هذه دال يا ذير دي نون زبرنا فضل الله المجاهدين باذير بي همزة ميم زبر أم بأم واو ألف زبر و بأم و لام ذير لي ها ميم ذير هم بأموالهم واو زبر و همزة نون زبر أن فا پیش فو وأنفو سين زير سي ها ميم زير هم وأنفسهم عين زبر ع لام زبر لل علل قاف كري زبر قا على القا عين زير عي على القاع دال يا زير دي نون زبرنا على القاعدين دال زبر دا را زبر را درا جيم زبر جا دراجة تا دو زبر تن دراجة واو زبر و كاف لام پیش كل وكل لام واو دو زبر لو وكل لو واو زبر و وكلا وعين زبر ع دال لام زبر دل وكلا وعدل لام كري زبر لا ها لام پیش هل وكلا وعد الله الحسن پیش حس نون كري زبرنا وكلا وعد الله الحسنى واو زبر فا واو زبر و فا ضاد زبر فض وفض ضاد زبر ضا وفض لام زبر لل وفضل لام كري زبر لا وفضل الله ها لام پیش هل وفضل الله ميم پیش مو وفضل الله المو جيم كري زبر جا هذه دال يا زير دي نون زبرنا وفضل الله المجاهدين عين زبر ع لام زبر لل علل قاف كري زبر قا عين زير عي على القاع دال يا زير دي نون زبرنا على القاعدين همزة جيم زبر أج را دو زبر رن أجرا عين زبر ع ضا يا زير ضي عظي ميم دو زبر من عظيما لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين
بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما صدق الله العظीम। सामीन कराम, आज का सबक यही था। कल इंशाअल्लाह नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को कुरान पाक को सही मानों में सीखने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।